مدینہ شریف کے حاضری کے حوالے سے کلام پیش کروں. جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے. جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے. جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے. دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے. دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے. فضا کو حکم ہے داخل نہ ہو بابا کی گلیوں میں. فضا کو حکم ہے داخل نہ ہو بابا کی گلیوں میں. اجازت ہے نسیمائے سبا بائے بہار آئے. اجازت ہے نسیمائے سبا بائے بہار آئے. یہ بستی اگل دل کی اور بستی ہے. یہ بستی اگل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے. گئے جتنے خیرت رازا خدا منتا تارا ہے. یہ بستی اگل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے. گئے جتنے خیرت نازا خدا منتا تارا ہے. گئے جتنے خیرت نازا خدا منتا تارا ہے. جبھی ہو ان کے در پر بات میرا زہ کی جالی ہو. جبھی ہو ان کے در پر بات میرا زہ کی جالی ہو. یہ لمحے زندگی میں ہے خدا اتر پار پار آئے. یہ لمحے زندگی میں ہے خدا اتر پار پار آئے. دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے ایک اور بہت ہی خوبصورت کلام.